बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बात पूरी सुनते नहीं और दौड़ लगा देते हैं। देखिए, ये आदत बड़ी खराब है। पहले बात को अच्छी तरीके से समझ लेना चाहिए और फिर अमल करना चाहिए। बहुत से लोग अपने आप को इतना अक्ल कुल समझते हैं कि आधी बात सुने बगैर ही वो अपना स्टार्ट हो जाते हैं। ये आदत वो है जो हैदर में थी, और हैदर को इस चक्कर में पुलिस थाने में कई दिन गुजारने पड़ गए थे। हैदर एक फर्जी नाम है, किस्सा पूरा सच्चा है। नाम इसमें 3 फर्जी हैं। हैदर इसलिए कि मुझे याद ही नहीं क्या नाम था उसका असली, और 2 सीनियर ब्यूरोक्रेट के नाम भी इसमें मैंने बदल दिए हैं, मुनासिब नहीं था उनका असली नाम लेना। ये किस्सा 2 हिस्सों में है। पहले तो जनाब ये हुआ कि हम लोग उस जमाने में रहा करते थे G63 इस्लामाबाद के अंदर, और मेरा घर जो था G6 में, वहां पे एक अर्जेंटीना पार्क है बड़ा मशहूर, उसके करीब हमारा घर था। सरकारी क्वार्टर था बहुत बड़ा, उसमें गैरेज भी था, सामने पार्क की जगह भी थी। अब्बू हमारे शरीफ आदमी, तो पार्क भी हमारा उजाड़ रहता था घर के सामने का, और गैरेज भी बिल्कुल खाली पड़ा था। मोटरसाइकिल के पैसे नहीं थे, गाड़ी कौन खड़ी करता। अब्बू थे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में, और एक दफा उनको इनके ऑफिसर ने एक ने बुलाया और बिठाया। उनके पास कोई मेहमान बैठे थे, कहेंगे ये आपसे कुछ बात करना चाहते हैं। तो अब्बू थोड़ा हैरान हुए, पूछने लगे बताइए क्या बात है। तो कुछ वो झिझक के बोले कि फारूकी साहब देखिए, आपका G63 में जो बंगला है उसके सामने जो एक बागीचे की जगह है वो बिल्कुल उजाड़ कंगाड़ सी पड़ी रहती है, मट्टी उड़ती रहती है। अगर आप कहें तो मैं 1-2 माली आपके यहाँ रखवा दूं, और सिर्फ वो आपके घर में रहेंगे और कोई मसला नहीं है। लेकिन और रहने का भी कोई मसला नहीं है, सामने आपका गैरेज खाली पड़ा हुआ है, वहीं वो रह लिया करेंगे। आपका लॉन वो A1 कर देंगे। अच्छा, अब्बू हमारे वो थे कि कोई चीज़ अगर मुफ्त की मिल रही है, सस्ती मिल रही है, तो हमेशा ज़रा मशकूक रहते थे। तो उनको फौरी तौर पे वहम आया कि आखिर क्यों। वो साहब कुछ झिझक रहे थे। अब्बू ने कहा भी जब तक आप मुझे खुल के नहीं बताएंगे, उस वक्त तक मैं किसी तीसरे फर्द को यहाँ पे जगह नहीं दे सकता हूँ। वो मुझे फ्री में क्यों मेरा लॉन मेंटेन करके देना चाहता है। मेरे अब्बू के बॉस ने उनको आंख से इशारा किया, आखिर वो खुल के बोले कि मेरा ताल्लुक एक खुफिया एजेंसी से है। बात दरअसल ये है कि आपके मकान से ज़रा सा आगे जो एक छोटा सा चर्च है, उसके करीब में एक बंगला है। उस बंगले में एक खातून रहती हैं अपनी 3-4 बेटियों के हमरा। उन खातून का पस मंज़र ये है कि किसी ज़माने में उनके शौहर पंजाब के किसी छोटे से इलाके में SP वगैरह थे। बहुत कमाया उन्होंने और बहुत लुटाया उन्होंने, और अचानक उनका हार्ट फेल हो गया। उनकी बेवा को मालूम ही हुआ कि जो कुछ कमाया वो सारा उड़ा गए, पास में कुछ नहीं बेचा, कोई जायदाद नहीं छोड़ी सिवाय वो उन 4 बेटियों के। उन्होंने किया कि वो उस घर को छोड़ के यहाँ इस्लामाबाद में आ गई, जिसमें उन्होंने बंगला एक बड़ा सा किराए पे ले लिया। यहाँ वो क़याम है उनका, और वो चारों बेटियां वो कमा रही हैं। क्या इसमें हमें इतना कोई ख़ास होता है, इतनी तशवीश की बात नहीं है। तशवीश की बात यह है कि अब उस घर में न सिर्फ ये कि एम्बेसी एरिया के बहुत सारे लोग आने लगे हैं, बल्कि काफ़ी सारे ब्यूरोक्रेट भी आते हैं। इसलिए हमारी एजेंसीज को बड़ी तशवीश है कि इस मकान की निगरानी होनी चाहिए। तो इत्तेफाक से करीब तरीन आपका घर एक ऐसा है, तो हमारे कुछ खुफिया सर्विसेज के लोग हैं जो आपके घर में क़याम करेंगे, उस घर पर नज़र रखेंगे। आप समझ रहे हो क्या पूरी याद दे दी। अब्बू ने याद देने से साफ इनकार कर दिया, कह नहीं साहब ये तो मुमकिन ही नहीं है किसी भी अंदाज से। उन्होंने बड़ा हुब्बुल वतनी वगैरह की दरसी है। अब्बू ने कहा नहीं भाई ये बिल्कुल मुमकिन नहीं है। मेरे घर के बिल्कुल सामने ANG काजी साहब का इतना बड़ा बंगला है, इनको सरकारी तौर पर चौकीदार मिला है, माली मिला है, सर्वेंट क्वार्टर है, आप वहाँ रखवाइए ना। मैं तो सारा दिन घर पर होता नहीं हूँ। अब इस किस्म में अगर कभी कोई मुकाबला हो जाए, कोई उनका पीछा करे, कोई हमारा पीछा करे, और मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं घर पर, मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो आप जो मर्जी समझें, लेकिन मैं इस किस्म की किसी कार्रवाई के लिए आपको घर में जगह नहीं दूंगा। अच्छा, मजे की बात आपको, वजह ये नहीं थी, वजह कुछ और थी। वजह ये थी कि वो था 70s का ज़माना, और उस ज़माने में जब कौमी असम्बली का इजलास होता था, तो उसमें वहाँ पे कौमी असम्बली के इजलास में आने वालों में एक तो थे महमूद आलम फारूकी साहब, और दूसरे थे मौलाना ज़फ़र अहमद अंसारी साहब। महमूद आलम फारूकी साहब से तो हम लोग की रिश्तेदारी होती थी, हमारे रिश्ते के मामू थे, और मौलाना ज़फ़र अहमद अंसारी के अब्बू न्याज़मंदों में से थे, और उनका भी अक्सर क़याम रहता था। उसकी वजह से ये था कि जब असम्बली का इजलास का ज़माना हो, तो फिर न सिर्फ ये कि ये लोग भी आते थे वहाँ पे, बल्कि उनकी वजह से इस्लामाबाद की लोकल जमात के लोग, मौलाना फतेह, बहुत सारे जमात के लोग आया करते थे। अब्बू को ये डर पड़ गया कि उनकी करे ना करे मेरी जासूसी जरूर शुरू कर देंगे कि यहाँ पे क्या हो रहा है। तो मैं इनको घर में क्यों बिठाऊं अपने, कौन आ रहा है कौन जा रहा है, मेरी अपनी रिपोर्ट बनी हुई है। भाई करना हो तो खुद से करे,
اب میرے خلاف کوئی کاروائی کرنی، میں اس میں سہولتکار بن جاؤں، تو ابو نے کر دیا صاف منع۔ اب میں آتا ہوں اپنے اصل قصے کے اوپر۔ وہ جو جوان لڑکیاں تھیں اس گھر کے اندر اپنی ماں کے ساتھ رہتی تھیں، جن کو میرا دوست نہیں کہوں گا اس کے، جن کو وہ لڑکا حیدر اپنی باجیاں کہتا تھا اور اکثر ذکر کرتا تھا، میری چھوٹی باجی کے دوست، میری بڑی باجی کے دوست۔ تو باجیوں کے دوست الگ تھے، کبھی مشترکہ محفل بھی ہو گئی، ورنہ باجیوں کے جو دوست ہوا کرتے تھے ان کے دن اور اوقات بھی الگ الگ تھے۔ ایک دن ان میں سے منجلی باجی نے چھوٹی باجی سے کہا کہ میرے وہ دوست ہیں نا فلاں، وہ جس کارپوریشن میں ہیں، گورنمنٹ کی کارپوریشن ہے، اس نے ان کا ٹرانسفر کر دیا ہے بلوچستان میں، تو وہ اگر ان کا ٹرانسفر روکا نہ گیا تو ایک اچھی خاصی جو گھر کی آمدنی وہ آنی بند ہو جائے گی۔ ان کو بڑی تشویش ہوئی، تو کہنے لگی ایسا مسئلہ کوئی نہیں، آپ کے دوستوں میں ایک صاحب ہیں جن کا نام ہے وقاص صاحب، تو میرے وہ دوست مجھ سے کہہ رہے تھے کہ اگر وقاص صاحب سے آئے تو یہ ٹرانسفر روک سکتا ہے، آپ ذرا وقاص صاحب سے بات کر لیجئے نا۔ تو اگلے دن جب وہ وقاص صاحب دوسری والی باجی کے پاس آئے تو انہوں نے کچھ اٹلا کے کہا کہ بھائی ذرا یہ چھوٹا سا کام ہے، ہمارے جاننے والے بڑا خیال کرتے ہیں، کبھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے ہم ان کو فون کرتے ہیں، ہمارے سارے ایک پاؤں پہ کھڑے رہتے ہیں، ان کا ٹرانسفر نہیں ہونا چاہیے بلوچستان میں۔ جو وقاص صاحب تھے اپنے ادارے کے سیکریٹری تھے، ان کا مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، یہ تو میرے انڈر کام آتا ہے، تم ایسا کرو کل چھوٹے بھائی کو میرے دفتر بھیج دو، وہ آ کے مجھے یاد دلا دے، تفصیل دے دے، اپلیکیشن لے کے رکھ لینا، اور میں اس کا انشاءاللہ ٹرانسفر رکھوا دوں گا، یہیں پہ اسلام آباد رہے گا۔ اگلے دن صاحب کا مسئلہ تھا، ان سے اپلیکیشن لی گئی اور چھوٹی باجی نے حیدر کو پکڑایا کہ جاؤ حیدر، یہ بھاگ کے جاؤ وہاں پہ سیکریٹریٹ میں وقاص صاحب سے ملو اور ان کو اپلیکیشن دو، وہی ٹرانسفر روک دیں گے۔ حیدر گیا، جا کے وہ سیکریٹری صاحب جو تھے وقاص صاحب، ان سے ملنا چاہا تو اس سے روک دیا گیا۔ جب اس نے کافی شور مچایا تو گارڈز وغیرہ نے اس کو صرف ان کے سیکریٹری تک جانے اجازت دی، اور جب اس نے بتایا کہ مجھے وقاص صاحب نے بلایا ہے، مجھے باجی نے بھیجا ہے، تو وہ پریشان ہو گیا، کہیں کون سی باجی؟ تو کہیں گے آپ چھوڑ دیں، آپ مجھے اسے ملوا دیں، کہیں گے آپ ٹھہرے میں ذرا بات کر لوں۔ اندر گئے، اندر جا کے وقاص صاحب سے معلوم کیا تو وقاص صاحب نے کہا میں تو کسی باجی کو نہیں جانتا ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں بھائی آپ بھاگ جائیں، وہ آپ سے نہیں ملیں گے۔ کہہ لیے انہوں نے یہ کہا تھا میرے سامنے، کچھ بھی کہا ہو، انہوں نے منع کر دیا ہے، وہ آپ سے نہیں ملیں گے۔ حیدر گھر واپس آ گیا۔ اب جب گھر میں ہی ہوا تو ایک ہنگامہ مچ گیا کہ بھائی خود سے تو انہوں نے کہا تھا کہ آ جانا، کاغذ دکھا دینا، میں ٹرانسفر رکھوا دوں گا، اور وہاں پہچاننے سے انکار کر دیا۔ اگلی بار جب وہ وقاص صاحب سیکریٹری جیسے ڈپارٹمنٹ کے جب وہ آئے تو وہ تو اٹھلا گئیں اور انہوں نے بات کرنے سے انکار کر دیا کہ کام نہیں کرنا تھا تو آپ منع کر دیتے، آپ نے ہمیں ذلیل کرا دیا، ان کے سامنے بھی ان کا کام تھا اور میرے بھائی کے سامنے ذلیل کرا دیا، اس کو نکال دیا، اس کو پہچاننے سے انکار کر دیا۔ کہنے لگا سوال ہی پیدا نہیں تھا، وہ آیا ہی نہیں ہے میرے پاس، آتا تو کیا ہوتا، میں تو فوراً کام کرتا، میں تو انتظار کرتا رہا۔ اچھا کل آپ بھیجیں اور 11 بجے قریب بھیجیں اور میں دوبارہ یقین کروں گا کہ وہ لازمی آ جائے، تو وہ سیدھے آیا کہ مجھ سے مل لے اور بتا دے کہ ہاں میری بات ہو گئی ہے، کل 11 بجے لازمی پہنچ جائے۔ اگلے دن 11 بجے وہ حیدر دوبارہ پھر تھوڑا سا اکڑتے ہوئے وقاص صاحب کے دفتر پہنچا، اور پھر اس نے ان کے سیکریٹری کو سنانی شروع کی اور ان کا تمہاری نوکری ختم ہو جائے گی اگر تم نے میری ملاقات نہ کرائی۔ انہوں نے مجھے 11 بجے بلایا، اگر تم نے نہیں بلایا تو اپنی نوکری خیر منانا۔ وہ پریشانوں کے اندر گیا کہ جناب وہ لڑکا پھر آ گیا ہے اور پھر وہ شور مچا رہا ہے کہ مجھے 11 بجے کا ٹائم دیا ہے، ملا لو۔ وقاص صاحب نے سکون سے کہا کہ ایسا کریں، فوری طور پہ فون ملائیں آئی جی صاحب کو اور اس لڑکے کو ابھی اٹھوا لیں آپ۔ تو وہ اکڑ کے بیٹھا ہوا انتظار میں، اور اوپر سے آ گئی پولیس اور پکڑ کے لے گئی حیدر کو۔ کئی دن بن رہا۔ ہوا کیا تھا کہ وقاص نام کے 2 حضرات تھے، ایک وقاص وہ تھے جو منسٹری یا پیٹرولیم کے سیکریٹری تھے جن کا باجی کے پاس آنا جانا تھا، اور دوسرے وقاص وہ تھے جو بہت ہی سینئر بیوروکریٹ تھے۔ 70s میں اگر کسی کو نقشہ معلوم ہو تو ایک بڑے مشہور ہوا کرتے تھے جو کہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو، کیبنٹ ڈویژن کو دیکھتے تھے، اور ان کو ریٹائرمنٹ کے بعد بھی انگیج کیا گیا تھا، اپنے کام میں ماہر تھے۔ حیدر میاں بجائے پیٹرولیم کے سیکریٹری کے ہر بار جو جاتے رہے، جا کے پوچھا ادھر کہ وہ وقاص صاحب سیکریٹری کدھر ہوتے ہیں، وہ ٹرانسفر کرانا ہے، انہوں نے بھیج دیا ان کو سینئر وقاص صاحب کے پاس جو اسٹیبلشمنٹ کے سیکریٹری تھے، ان کو کچھ پتہ نہیں تھا۔ پھر جو ہونا تھا وہ تو ہوا۔ تو کہنے کا مطلب صرف یہ ہے، بعد میں انکوائری چلتی رہی اور آخر میں جو پیٹرولیم کے وقاص صاحب تھے، جو میرا خیال ہے کہ وہ بھٹو صاحب کا زمانہ تھا، لیٹرل انٹری میں لوگ بھرتی ہوئے تھے سینئر پوسٹوں میں، شاید اسی میں وہ
صاحب کہیں سے سیکرٹری ہو گئے ہوں گے، ینگ آدمی تھے، تو ان کے خلاف پھر کارروائی کی گئی، اور کارروائی اس بات کی نہیں کی گئی کہ وہ باجیوں کے پاس آنا جانا کیوں تھا، کارروائی اس بات کی ہوئی اور گزٹ نوٹیفیکیشن اس بات کا ہوا، ہرگاہ کہ تم پیٹرولیم کے سیکرٹری تھے اور تم نے اپنے آپ کو ظاہر کیا کہ تم اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کے سیکرٹری ہو اور ان کی جگہ اپنے آپ کو متعارف کروایا۔ چنانچہ اب آگے کی چھوڑیے، اتنا قصہ کافی ہے، اور یہیں پہ ختم کروں گا کہ بھائی جب کبھی کوئی مسئلہ ہو تو پہلے پوری طریقے سے سمجھ لیا کریں، اس کے بعد وہ کام کریں، ورنہ سوچ لیں حیدر کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔